اصحاب محمد حق کے ولی، وہ بکر عمر عثمان علی، یاران نبی میں سب سے جلی، وہ بکر عمر عثمان علی، اصحاب محمد حق کے ولی، وہ بکر عمر عثمان علی، یاران نبی میں سب سے جلی، وہ بکر عمر عثمان علی۔ اس نظم کی خوشبو پھیلے گی، یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی، اس نظم کی خوشبو پھیلے گی، یہ خوشبو ہر سو پھیلے گی، گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی، گونجے گا یہ نغمہ گلی گلی۔ کیا کیا؟ وہ بکر عمر عثمان علی، یاران نبی میں سب سے جلی، وہ بکر عمر عثمان علی۔